बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 31 अगस्त 2025 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मदीना और ताइफ के स्कूलों में नए तालीमी साल का आगाज़। आज से 1.5 मिलियन तलबा की वापसी होगी। सऊदी अरब के मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा रीजन के सरकारी स्कूलों में इतवार 31 अगस्त आज से 1.5 मिलियन तलबा और तालबात की वापसी होगी। याद रहे, सऊदी अरब के दीगर इलाकों में गुज़श्ता हफ्ते इतवार 24 अगस्त से नए तालीमी साल का आगाज़ हुआ था। SPA के मुताबिक महकमा तालीम मक्का मुकर्रमा का कहना है कि 2455 स्कूलों में 5 लाख से ज़्यादा तलबा का खैर मकदम किया जाएगा, जिन्हें 38,000 उस्ताद पढ़ाएंगे। महकमा तालीम जद्दा ने 7,14,273 तलबा के लिए 2,384 स्कूल तैयार किए हैं, जबकि ताइफ गवर्नरेट में 1,700 स्कूलों में 2,70,000 तलबा की गुंजाइश है। मदीना मुनव्वरा में 4,13,551 तलबा के लिए 1,829 स्कूल तैयार हैं। 34,637 उस्ताद उन्हें पढ़ाएंगे। वादे रहे, वज़ारत तालीम ने नए तालीमी साल के लिए 75 स्कूलों की नई इमारतें तामीर की हैं। 15,000 से ज़्यादा स्कूल इमारतों की जामे मेंटेनेंस, जबकि 1400 से ज़्यादा इमारतें तज़ीनो आराइश के बाद बहाल कर दी गई हैं। यूनिसिस्को और अलुला बैनुल-अक़वामी बैनुल-सक़ाफ़ती डायलॉग के पहले ट्रेनिंग सेशन की मेज़बानी करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की तालीमी, साइंसी और सक़ाफ़ती तंजीम यूनिसिस्को और अलुला बैनुल-अक़वामी जो डायलॉग के पहले तरबियती जो प्रोग्राम हैं उसकी मेज़बानी करेंगे। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA जो है उसके मुताबिक अलुला रॉयल कमीशन जो है उसके इश्तराक से म्यूज़ियम और हेरिटेज साइट मैनेजमेंट में प्रोफेशनल्स के लिए है, जो अलुला में मुस्बत समाजी तब्दीलियों को फ़रोग़ देने के एक प्रोजेक्ट का हिस्सा है। अकाक वो परिंदा जो सिर्फ़ और सिर्फ सऊदी अरब में पाया जाता है। अकाक असीर का मखसूस परिंदा है जो सिर्फ़ और सिर्फ सऊदी अरब में पाया जाता है। सबक वेबसाइट जो है उसके मुताबिक ये परिंदा असीर के पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, जो इस परिंदे को हयातियाती तनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुनफ़रद मस्कन और फितरी माहौल फ़राहम करता है। सऊदी अरामको कंपनी की तरफ से शाया होने वाली किताब सऊदी अरब के परिंदे में लिखा कि अकाक वाहिद परिंदा है जो सिर्फ सऊदी अरब में पाया जाता है। ये परिंदा दुनिया के किसी और खित्ते में नहीं रहता। इसका इल्मी नाम पीका एसाइरनेसिस है और ये अपनी जहानत और आईने में खुद को पहचानने की सलाहियत की वजह से मारूफ है। इसकी नुमायाँ खसूसियात जो है उसमें उसका रंग है जो स्याह और सफ़ेद पर मुश्तमिल है। इसे मुकामी तौर पर अकाक कहा जाता है और उसकी मखसूस आवाज़ की नुमाइंदगी करता है, और इसका रंग है जो स्याह और सफ़ेद पर मुश्तमिल है, जबकि ये अमूमन अरअर या तरह के दरख्तों पर 3 से 8 मीटर जो है उसकी बुलंदी पर बड़े गुंबद नुमा जो घोंसला है वो बनाता है। जदीद रिसर्च से ज़ाहिर होता है कि अकाक के सिर्फ तकरीबन 100 जोड़े यानी लगभग 200 बालिग परिंदे बाकी रह गए हैं। इसी बिना पर इसे बैनुल-अक़वामी इत्तेहाद बराए तहफ़्फ़ुज़ फ़ितरत IUCN ने ख़तरे से दोचार इक़साम की लिस्ट में शामिल किया है। एक हफ्ते में 20,000 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 20,319 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 21 से 27 अगस्त 2025 के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा, कुल गिरफ्तार शुदगान में से 12,891 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 3,888 जो गिरफ्तार शुदगान हैं वो सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 3,540 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस पाए गए। इसी अरसे के दौरान 1,238 अफराद गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए भी 22 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। कमेटी ने कहा कि गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फराहम करने पर 16 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। वज़ारत दाखिला ने कहा कि गैर कानूनी तारकीन को किसी भी किस्म की सहूलत फराहम करना संगीन जुर्म है, जिस पर 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माना हो सकता है। शाह सलमान मरकज़ की पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, शाम, यमन और लेबनान में इमदादी सरगर्मियाँ जो हैं वो जारी हैं।
شاہ سلمان امدادی مرکز جو ہے اس نے پاکستان، افغانستان، شام، یمن اور لبنان کے امدادی پروگرام کے تحت فوڈ باسکٹس اور شیلٹر کٹس جو ہیں وہ فراہم کر رہا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق شام کے شاہ سلمان مرکز نے پاکستان کے جو KPK کے متاثرہ علاقے ہیں بنیر اور سوات میں 1435 فوڈ باسکٹ تقسیم کی، اور اسی سلسلے کے تحت افغانستان کے کابل، قندھار اور ننگرہار صوبوں میں بھی 5500 فوڈ باسکٹس تقسیم کی ہیں۔ اس کے علاوہ افغانستان کے 13 مختلف صوبوں میں بے گھر افراد کے لیے خیمے بھی فراہم کیے گئے، اور دوسری جانب شام کے گورنریٹ دمشق میں متاثرہ خاندانوں میں 314 فوڈ باسکٹس جو ہیں وہ تقسیم کی گئی ہیں۔ اوورسیز پاکستانی جو بچت اسکیموں میں کیسے سرمایہ کاری کر سکتے ہیں؟ اگر آپ پاکستان سے میلوں دور کسی بھی دوسرے ملک میں جا کر اپنے کنبے کی کفالت کر رہے ہیں تو یقیناً آپ اپنی آمدنی کے کچھ حصے کی بچت کے حوالے سے بھی فکر مند ہوں گے۔ اس حوالے سے ادارہ برائے قومی بچت نے اوورسیز پاکستانیوں کو بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کے مواقع فراہم جو ہے وہ کر رکھے ہیں، جن میں سرمایہ کاری کر کے مقررہ مدت کے بعد منافع حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ادارہ برائے قومی بچت اور پاکستان کے مرکزی بینک نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹ جیسی سہولیات فراہم کر رکھی ہیں۔ ان اسکیموں میں بیرون ملک مقیم پاکستانی شہری غیر ملکی کرنسی سمیت پاکستانی روپے میں بھی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، جس کے تحت انہیں مختلف اسکیموں پر مقرر کی گئی شرح کے مطابق منافع ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اوورسیز پاکستانیوں کی جو بچت کی مقامی شہریوں کے لیے بنائی گئی اسکیمیں ہیں، جیسے کہ ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ وغیرہ میں بھی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ وزارت خزانہ کے زیر ادارے کے قومی بچت کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کے تحت 2 خصوصی اقدامات ہیں، جن میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹ شامل ہیں۔ اوورسیز پاکستانی روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھلوانے کے بعد بیرون ملک بیٹھے ہی بچت کی مختلف اسکیموں میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ اس طرح صرف وہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ بھی خرید سکتے ہیں جس پر مقرر کردہ منافع کی شرح کے مطابق انہیں منافع ملتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اوورسیز پاکستانی نیا پاکستان سرٹیفکیٹ غیر ملکی کرنسی میں بھی خرید سکتے ہیں، اور ان کے لیے پاکستانی روپے میں بھی نیا پاکستان سرٹیفکیٹ خریدنے کی سہولت موجود ہے۔ تاہم غیر ملکی کرنسی میں سرمایہ کاری کی صورت میں منافع کی شرائط کچھ اور ہیں، جبکہ پاکستانی روپے میں سرمایہ کاری کے لیے مختلف شرائط ہیں۔ DG نیشنل سیونگز نے مقامی شہریوں کے لیے موجودہ بچت اسکیموں میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع پر گفتگو میں بتایا کہ اوورسیز پاکستانی بھی قومی سطح پر بنائی گئی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، یعنی اوورسیز پاکستانی بھی بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ، ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ اور ریگولر انکم سرٹیفکیٹ جیسے سرٹیفکیٹ خرید سکتے ہیں، جس پر ان کے لیے بھی منافع کی شرح مقامی شہریوں کے لیے مقرر کی گئی شرح جتنی ہی ہوگی۔ اس کے علاوہ مقامی بچت اسکیموں میں غیر ملکی کرنسی کو پاکستانی روپے میں تبدیل کر کے سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے، جس پر اسٹیٹ بینک کی جانب سے مقرر کی گئی شرح سود اور سرٹیفکیٹ پر شرح منافع لاگو ہوتی ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی طور پر اٹھائے گئے اقدامات یعنی روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کے بارے میں بتایا کہ جو ہے اس کا آغاز پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں کیا گیا تھا۔ اس اکاؤنٹ میں اوورسیز پاکستانی بیرون ملک سے ہی غیر ملکی کرنسی بھیج سکتے ہیں، پھر اسی اکاؤنٹ کا استعمال کرتے ہوئے وہ غیر ملکی کرنسی یا پاکستانی روپے میں بچت کر کے اسکیموں میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے نیا پاکستان سرٹیفکیٹ بھی خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیجیٹل پرائز بانڈ کو بھی خصوصی طور پر بیرون ملک پاکستانیوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ غیر ملکیوں کے لیے تجارتی پردہ پوشی کتنی نقصان دہ ہو سکتی ہے؟ سعودی عرب میں وزارت تجارت کی جانب سے سعودی عرب میں مقیم ایسے غیر ملکیوں کے تجارتی امور کو قانونی شکل دینے کے لیے قانون میں کی جانے والی ترمیم کے حوالے سے بیشتر لوگوں کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے تجارتی پردہ پوشی کا خاتمہ ہوگا اور ملکی اکانومی میں بہتری آئے گی۔ وزارت تجارت کے قانون کے مطابق کسی بھی سعودی کے نام سے غیر ملکی کا کاروبار کرنا غیر قانونی شمار ہوتا ہے۔ ایسا کرنے پر سخت سزائیں مقرر ہیں، اور جو ہے سعودی کے نام سے غیر ملکی کے کاروبار کو عربی میں تجاری کہا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے تجارتی پردہ پوشی۔ حقیقت میں کاروبار کے سیاہ و سفید کا مالک غیر ملکی ہوتا ہے، جبکہ حکومتی ڈاکومنٹ میں مالکانہ حقوق سعودی کے نام ہوتے ہیں۔ کمرشل لائسنس حاصل کرنے اور دیگر سرکاری امور کی انجام دہی کے عوض غیر ملکی تاجر سعودی کو جس کے نام پر کاروبار کیا جاتا ہے ماہانہ بنیاد پر رقم ادا کرتے ہیں، جو اقامہ کی تجدید اور دیگر فیسوں کے علاوہ ہوتی ہے۔ تجارتی پردہ پوشی کے خاتمے کے لیے سعودی وزارت تجارت کی جانب سے جو قانونی مہلت دی گئی ہے، جس کے تحت ایسے غیر ملکی جنہوں نے سعودیوں کے نام سے کاروبار کیے ہیں انہیں چاہیے کہ خود کو قانون کے دائرے میں لاتے ہوئے دوسروں کے حقوق کا تحفظ کریں۔ وزارت تجارت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ غیر ملکی کے لیے کاروبار کو شکل قانونی دینے کی اہم ترین شق سرمایہ کار لائسنس کا حصول ہے، جس کے بعد وہ خود کو وزارت تجارت میں سعودی کا کاروباری شریک کے طور پر درج کرانے کا اہل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا اہم طریقہ اقامہ ممیزہ ہے۔ وزارت
عدالت की जानिब से मुनफरद इकामा रखने वाले की शर्त के हवाले से उनका कहना है कि इससे पहले मुनफरद इकामा के लिए कारोबार करने की इजाज़त नहीं है, लेकिन अब ये इजाज़त दी गई है। इसके तहत कारोबार को कानूनी शक्ल दी जा सकती है, तो ये काफ़ी बेहतर होगा। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए सरमायाकारी के अमूर अंजाम देने के लिए सऊदी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी मौजूद है, जिसका मकसद गैर मुल्की सरमायाकारी के कवायद मंजूर करना है, और जिसकी तरफ से सरमायाकारी की हद और क़यूद भी मुतय्यन की गई है, जिन्हें पूरा करते हुए गैर मुल्की सऊदी अरब में सरमायाकारी का लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे ज़्यादा चाहेंगे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।